نحمده ونصلي على رسوله الكريم. أما بعد، قال الله تبارك وتعالى في الكلام المجيد والقرآن الحميد: أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم. شهر رمضان الذي أنزل فيه القرآن هدى للناس وبينات من الهدى والفرقان، صدق الله مولانا العظيم. يا مولانا أيها الصادق، اس کو ہم سب سے پہلے یاد کرنا ہے کہ اللہ کی فضل و کرم سے فرض نمازوں میں مسلموں کی اچھی خاصی تعداد جماعت سے نماز پڑھنا شروع ہوگی. ادب کے طور پر یاد کرنا ہے کہ نماز کے لیے سرپرستی کا بہت زیادہ اہتمام کرنا چاہیے، اور سرپرستی کے سلسلے میں نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم اور آپ کے خلافت راجدین کا بڑا اہتمام تھا. جب تک سفید روز نہیں ہوتی تھی، آپ صلی اللہ علیہ وسلم نماز شروع نہیں کر پاتے. اس سلسلے میں بہت ادب کے ساتھ یاد رہے کہ ایک تو وہ سرپرستی ہے جو اقامت کہنے کے وقت قائم ہوتی ہے، اور ایک سرپرستی اس سے پہلے ہے. جب ہم نماز پڑھنے آئے ہیں اور باجمان نماز کا ہمارا ارادہ ہے، تو ہمیں چاہیے کہ ہم جیسے ہی مسجد میں نماز پڑھنے کے لیے آئے، ہماری دو کوشش ہونی چاہیے. پہلی کوشش یہ ہونی چاہیے کہ سبے اگانے ایمان صاحب کے قریب ہمیں لگا دیں، اور دوسری کوشش یہ ہونی چاہیے کہ دوسری اور تیسری سب کے مقابلے میں سبے اگانے لگا دیں. ہاں، یہ باتیں ہیں کہ امام کی بالکل پیچھے اور انسان اور ایک طریقے میں آگے ہو تو زیادہ اچھا ہے. کبھی لوگ مار دینے کی ضرورت پڑتی ہے، کبھی نماز فارغ ہو جاتی ہے تو مسئلہ بنانے کی ضرورت پڑتی ہے، تو امام کی زندگی دو چار کے لیے تو چھوڑ دیا ہے. اس کے بعد ہر آنے والا یہ طے کرے کہ امام سے قریب رہیں گے اور سجدے کو لاتے رہیں گے. اگر اس سجدے کے شروع سے ہر آنے والا پہلے ہی سجدے میں بیٹھنے کا اہتمام کریں، چاہے ایک سرپرستی میں پہلے کوئی کوئی جگہ کر کے بیٹھے کے سرپرستی کرے تو نہیں، لیکن اگر سرپرستی کر کے یا قریب کر کے بیٹھا جائے اور پہلے سل کو اس کے بعد دوسری سل کو اس کے بعد اگلے سل کو بنایا جائے، تو ان شاء اللہ جیسے ہی یہ کام کی جائے سطح بہت جلدی ہو جائے. عام طور پر ہماری کوئی بہت یہ ہے کہ ہم نماز کے لیے تو آتے ہیں، لیکن بجائے اگر کی سبوں میں بیٹھنے کے ہم پیچھے کی سبوں میں بیٹھ رہے ہیں، اور بعض مرتبہ تو جماعت آنے کی جگہ ہونے کے باوجود ہم برابر میں نقصان کر رہے ہیں. یہ طریقہ اچھا نہیں ہے. آگے سے معلوم ہوتا ہے کہ قید کے کام کی طرف بڑھنے والا جب پیچھے رہ سکتا ہے، سبے خدا میں آنے کے بجائے پیچھے رہتا ہے، تو کل قیام کے ہم تعالیٰ شان کو جنت میں داخل کرنے کے اعتبار سے بھی ان لوگوں کو پیچھے کر گئے. یعنی جنت میں قبول دور کا پیچھے ہوگا تو پہلے دن کو پورا کرنے میں یا قید کے کام میں آگے بڑھنے کے بجائے پیچھے رہ گئے. لہٰذا بہت اچھا ہے کہ جیسے جیسے آگے جائے پہلے سب کے پورا کرنے کا اہتمام کیا ہے. اور بات یہ تو آپ سے کرتا ہوں کہ سبوں کو اس طرح بنایا جائے کہ دونوں طرف برابر برابر ہو جائے. ایسے مرتبہ کہنے کے بعد کہ ہماری مطلب کا یہ حال ہے کہ
ہم جس طرح اپنی منشاہی کو ہم اپنا جس طرح پسند کرتا ہے ہم اس طرح کر رہے ہیں. کئی مرتبہ ایسا ہوتا ہے ایک طرف سے مکمل ہو جاتی ہے دوسری طرف خالی رہتی ہے اور دوسری طرف بننی شروع ہوتی ہے. دیکھو میرے بھائی اگر سبوں کو اس کی یاد کرنے کا ہم نے لحاظ اور اہتمام نہیں کیا تو اس سلسلے میں احادیث میں بہت ساری پوائنٹیں بھی موجود ہیں اور ان پوائنٹوں کی بڑی پوائنٹ یہ بھی ہے کہ تمہاری سبوں کے درست نہ ہونے کی وجہ سے تمہاری سبوں کے مکمل نہ ہونے کی وجہ سے نہ تمہاری نماز درست ہوگی اور نہ تمہارے درمیان اتحاد اور اتفاق پیدا ہوگا. ضرورت یہ ہے کہ ہر آنے والے اس بات کا اہتمام کرے کہ ایماندار عید القلی کو ہر زندگیوں کی جگہ چھوڑ کر سبوں کو بنانے کا اہتمام ہے. رمضان کا مہینہ ہر اللہ ہماری بستی میں تربیتی جماعتیں آتی رہتی ہے. اس سلسلے میں مجھے دو قسم کی باتیں آگے رہتی ہیں. ایک وہ باتیں ہیں جو ماشاء اللہ ہماری بستی کے لوگ ہیں دعوت مسلم ہیں لگے ہوئے ہیں محنت کرتے ہیں وہ لگا رہتے ہیں اور ایک وہ ہیں جو جماعتیں باغی سے اللہ کے آسمان میں آتی ہیں. میرے آدمی جو جماعتیں اللہ کے راستے میں اپنے اپنے علاقے سے دوسری بستی میں دوسرے علاقوں میں پہنچی ہے یقیناً یہ دین سیکھنے کے لیے آتی ہے. دین سیکھنا دین سکھانا ان کا مقصد ہوتا ہے اور خود ہماری بستی میں ہمارے رواج ہیں جو ماشاء اللہ اسلام میں لگے ہوئے ہیں محنت کرتے ہیں اور اسلام کی جو ترتیب ہے اس ترتیب پر کام کرتے ہیں. ان کو بھی یہ سمجھنا چاہیے کہ مقصد ہمارا دین کو سیکھنا اور سکھانا ہے. چکر چلانا رسم پوری کرنا وقت اس طریقے سے ضائع کرنا یہ ہمارا مقصود نہیں ہے. آنے والی جماعت کے ذہنوں میں بھی یاد رہے کہ ماشاء اللہ رمضان کی مبارک بنی ہے بہت محنت اور مشاہدوں کے بعد آپ اپنے علاقے سے اللہ کے راستے میں آئے ہوئے ہیں. آپ کی قیمتی ہے آپ کا وقت نہیں قیمتی ہے. قیمتی وقت کو ضائع کرنا بہت ہی نامناسب بات ہے. اس لیے میں جماعت کے ساتھیوں سے جماعتیں آتی ہیں یاد کروں گا کہ دیکھو اگر اللہ کے راستے میں نکلنے کے بعد فرض نمازوں میں تکبیر اولا کا اہتمام ہمارا نہ ہو نماز سے ڈرنے کی سنتیں اور بعد کی سنتوں کا اہتمام ہمارا نہ ہو مسجد کا ادب احترام ہم سے نہ ہو اور بستی والوں کے آنے کے بعد بھی ہمارا رجوع باقی ہو تو یہ چیزیں ہماری انتہائی ناناسب ہے انتہائی نقصان دہ ہے. اگر اس طریقے سے ٹھیک نہیں ہم نے زندگی لگا لی تو کبھی بھی ہماری زندگی میں تبدیلی آنے والی نہیں ہے. میرے آگے بھائیو اللہ کے راستے میں نکلنے کا مقصد خالی قیمتی لگانا نہیں ہے دستی لگانا نہیں ہے چلا اور ساتھ لگانا نہیں ہے. ان تدبیر کے ذریعے سے عمل کو اپنے اندر پیدا کرنا ہے اپنی طبیعت کو عمل کی طرف مائل کرنا ہے اور اپنے آپ کو عمل والا مسلمان بنانا ہے. میں بڑے درد کے ساتھ کہتا ہوں چاہے ہمارے دعوت کے ساتھی ہو چاہے ہمارے طلبا ہو طالب علم کے زمانے میں پانچ پانچ دس دس سال نکال کرتے ہیں اور دعوت و تبلیغ کی محنت میں دس دس پندرہ پندرہ سال نکال کرتے ہیں لیکن تبلیغ ہونا کا اہتمام ہماری زندگی میں نہیں ہے. دیکھو اگر ایک بات ہے تو پوری زندگی مدارس میں نکالتے ہیں پوری زندگی تبلیغ میں نکالتے ہیں کچھ حاصل ہونے والا نہیں ہے. چکر ہے جو چلا ہوا ہے اس چکر سے تبدیلی ہمارے زندگی آنے والی نہیں ہے. میرے خیال یہ ساری نقل و حرکت تو اس لیے ہے اس نقل و حرکت کے ذریعے سے اس محنت کے ذریعے سے عمل کی زندگی ہماری بن جائے عمل پر ہم آمادہ ہو جائے عمل ہماری زندگی میں آ جائے اور جو چیزیں مطلوب ہیں ان کو کرنے والے مل جائے.
مسجد میں عبادت کرنے والے لوگ سنگے ہوتے ہیں. ایک تو وہ چیز طاقتور ہیں، صحت مند ہیں، عمر والے بھی ہیں، نوجوان ہیں، ان کو تو چاہیے کہ مسجد میں مسجد کا ادب احترام کرتے ہوئے اپنے آپ کو عبادت میں لگائے. اور جو بھی سارے بھائی ایسے ہیں عبادت کرتے ہیں، عبادت میں مشغول ہیں، عبادت کے لیے مسجد میں لمبا وقت نکالتے ہیں، اب وہ بیچارے بیمار ہیں، کمزور ہیں، بوڑھے ہیں، کمر درد کر رہے ہیں، ایسے نہیں کر سکتے. یقیناً وہ ٹیپ لگا کر بیٹھے اور عبادت کرے، کرسی پر بیٹھے اور نماز پڑھے، نیچے نماز پڑھے، ٹھیک ہی جا رہے ہیں، معذور ہیں، بیمار ہیں، کمزور ہیں، کوئی حرج کی بات نہیں. لیکن مصیبت یہ ہے کہ ہمارے وہ بھائی جو بیچارے معذور ہیں، کمزور ہیں، بیمار ہیں، ان کی دیکھا دیکھی ہم صحت مند لوگوں کی اس طریقے سے کر رہے ہیں، یہ نماز کے اگلے مسجد کے آداب کے خلاف بات ہے. اور میرے بھائی یاد رکھو، خالی عبادات سے اللہ کا قرب اتنا حاصل نہیں ہوتا جتنا عبادات کے ساتھ ادب کو شامل کیا جائے. ادب احترام کے ساتھ جو عبادت کی جائے گی اس کے بعد وہ قرب خدا کی حاصل ہوگا. خالی عبادت سے وہ نام کا حاصل ہونا بہت مشکل ہے. اب یہ سمجھتے ہیں خالی عبادت کا ہونا نہ کافی ہے، عبادت اپنی جگہ پر بہت اہم ہے، لیکن عبادت کے ساتھ ہر جگہ کی آداب کی رعایت کرنا بے انتہا ضروری ہے. عبادت بات کی اور بے ادب بیٹھ کی ہماری زندگیوں سے ادب نکل چکا ہے. ادب کے نکلنے کی وجہ سے ہمارے والدین کا ادب ہمیں نہیں رہا، ہمیں ہمارے اساتذہ کا ادب ہمیں نہیں رہا، ہمارے مشائخ کا ادب ہمیں نہیں رہا، ہمارے بڑوں اور ہمارے وکیلوں کا ادب ہمیں نہیں رہا، ہماری مسجدوں کا، ہمارے مدرسوں کا، ہمارے قبرستانوں کا، ہمارے عیدگاہ کا ادب ہم سے دور ہو گیا. آدمی جب تک ادب والی زندگی گزارے گا اللہ کی طرف سے خصوصی انعامات اور خصوصی رحمتوں کا وہ مستحق رہے گا. اس کی طرف اللہ کی طرف سے رحمتیں ہوتی رہیں گی، اس سے اس کی طرف آدمی کی شکلیں گزرتی رہیں گی، لیکن جب وہ آزاد کو چھوڑے گا، بے ادبی کا شکار ہوگا، تو ہو سکتا ہے ادب کو چھوڑنے کی وجہ سے اور بے ادبی میں مشغول ہونے کی وجہ سے وہ عبادت سے محروم کر دیا جائے. سلم کے آداب میں یہ لکھا ہے کہ اللہ مسجد میں داخل ہوتے تھے، ایک مرتبہ مسجد میں داخل ہونے میں دور سے بجائے سیدھا پیر داخل ہونے کے داخل کرنے کے بہانے پیر داخل کر دیا، تو لمبی ہوئی میں پیر اندھیرے گھر میں داخل ہونے کا تجھے طریقہ معلوم ہے. اگر اتنی بڑی چیز ہے آج ہمارے معاشرے سے ادب نہیں کر سکتا ہے. نہیں، ادب کا بہت خیال رکھنا چاہیے. ادب ترقی کے اعتبار سے مستحبات اور آداب بعد میں ہیں، لیکن فرائض کی، واجبات کی اور عبادت کی روح ہے وہ آداب ہے. شاگرد محمد زید رحمۃ اللہ کہتا ہے کہ نماز میں ہر مقام میں نظر کو اس کی جگہ پر زمانہ کے رکتا ہے. آدمی خیال کے عالم میں کھڑا ہے اور سجدے کی جگہ پر دیکھ رہا ہے، رکوع میں ہے اور دونوں پیروں کے ناخن کی طرف دیکھ رہا ہے، سجدے کی طرف دیکھ رہا ہے، سجدے میں ہے اور ناخن کی طرف دیکھ رہا ہے، قاضی میں بیٹھا ہوا ہے اور اپنی گردی دیکھ رہا ہے، سلام مل رہا ہے اور دائیں بائیں کمزور کی طرف دیکھ رہا ہے. یہ حکم کے اعتبار سے بھی مستحب ہے، لیکن انجام کے اعتبار سے اتنی بڑی چیز ہے. آدمی پڑھائی ادا کرے، واجبات ادا کرے، سنن ادا کرے، آداب کی رعایت نہیں کرے، نماز میں جو دلچسپی پیدا ہونی چاہیے، اللہ کا جو دھیان پیدا ہونا چاہیے وہ کبھی ڈرے استاد کے ساتھ نہیں ہوا. پڑھائی بھی ادا کرے، واجبات بھی ادا کرے، سنن بھی ادا کرے، لیکن نظر پر اس کے مقام پر زمانہ مستحب ہے. اگر مستحبات کو چھوڑا تو نماز میں اللہ کی طرف جو دھیان کا چھپنا چاہیے، اللہ کا جو استحدار ہونا چاہیے، وہ دھیان استحدار نہیں ہوگا، نماز کی روح ختم ہو جائے گی. اس لیے میرے آدمی بھائیوں سے بڑے ادب احترام کے ساتھ آگے ہے، مسجد کا ادب احترام، جماعت کا ادب احترام، اسلامی آداب، اسلامی آداب کا لحاظ، اس کو ہماری زندگی میں جگہ دینے کی ضرورت ہے. تو یہ دو باتیں ہیں، نماز پڑھنے کے لیے آئے تو ہم اس بات کا خیال رکھیں کہ نماز پڑھنے سے پہلے اس طریقے سے بیٹھیں گے کہ ہم اس طرح بیٹھیں گے کہ اس بیٹھنے میں سب سے زیادہ احترام کریں گے.
اور دوسری چیز یہ ہے کہ مسجد کا اگر احترام ہر طرح انسان پر خراب رکھیں گے, مسجد کو مسجد رہنے دیں گے, مسجد کو مسائل لائیں, مسجد کو بیٹھ جاؤں اور مسجد کو مہمان نہیں بنائیں گے. اب تعالیٰ اللہ خود بات سے غیر بھائی اب تعالیٰ اللہ خود پر عمل کی طور پہ نصیب فرمائے. ہمارے بھائی جو اللہ کے راستے میں نکلے ہیں اللہ تعالیٰ ان کی شانی کو بھی کیا حکم فرمائے, ان کی بہترین تربیت فرمائے, بہترین عبادت فرمائے, اس نام کو جو سب ملے ہیں اللہ تعالیٰ دین کی صحیح سمجھ کو نصیب فرمائے, اور اس نام کے ذریعے سے ان کی زندگی میں اللہ تعالیٰ زندگی کے ہر شعبوں میں دین کو زندہ فرمائے, شریعت اور سنت کو زندہ فرمائے, اور دین کا ایمان کو داخل بنائے. آمین الحمدللہ رب العالمین. اللهم صل على سيدنا ونبينا وحبيبنا ونبينا وسلمنا ومولانا محمد وبارك وسلم. ربنا اجعلنا في الدنيا حسنه وفي الاخره حسنه وقنا عذاب النار. ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب. ربنا ظلمنا أنفسنا وإن لم تغفر لنا وترحمنا لنكونن من الخاسرين. اللهم لا سهل إلا ما جعلته سهلا وأنت تجعل الحزن سهلا إذا شئت. لا إله إلا الله الحي الكريم. سبحان الله رب العرش العظيم والحمد لله رب العالمين. الہی ہمیں فضل و کرم سے ہمارے گناہوں کو قبول فرما, ہمارے گناہوں کو معاف فرما, ہمارے خطاؤں سے درگزر فرما, ہماری سیئات کو حسنات سے بہتر فرما. اے اللہ گناہوں کی عادت کی وجہ سے اور گناہوں کی نفوست کی وجہ سے اے اللہ ہماری سوم بدل چکی ہے, ہمارا مزاج بدل چکا ہے, ہر چیز ہمیں سمجھ میں آتی ہے, تیرا دین سمجھ میں نہیں آتا, میری شکل سمجھ میں نہیں آتی, آزادی غلامی ایسا سمجھ میں نہیں آتا. اے اللہ ہماری منمانی کی ایسی فطرت بدلی ہوئی ہے, گھر میں بھی منمانی کرتے ہیں, بازاروں میں بھی منمانی کرتے ہیں, اے اللہ خدا میں بھی منمانی کرتے ہیں, یہاں سے تو مسجد میں آتے ہیں تو مسجد میں بھی منمانی والی عادت نہیں جاتی. اے اللہ منمانی کو چھوڑ کر رب جانے کی زندگی عطا کرو. اے اللہ تیری تیر تجھے جو پسند ہے وہ زندگی عطا فرما, تجھے جو طور و طریق پسند ہے اس کو اختیار کی طور پر عطا فرما. تو نے اپنی پسندیدگی کے لیے تیرے حقیقت طریقہ سنت کے طور پر واضح فرمایا ہے. اے اللہ اس سنت کو سیکھنے کی, سنت کو سمجھنے کی اور عملی زندگی میں اس کو اپنانے کی طور پر عطا فرما. سنت کا انوار اور اثرات سے مالا مال فرما, سنت کا اہتمام نصیب فرما. اے اللہ ہماری اصلاح فرما, اے اللہ ہماری اصلاح فرما, ہمارے لیے ہمیں ہدایت عطا فرما. اے اللہ قلوب کو ہدایت کی طرف راغب فرما, قلوب کو تیرے دین کی طرف راغب فرما. اے اللہ رحم فرما, فضل فرما. اے اللہ رحمت کے چشمے میں ہمیں رحمت کا مستحق بنا دیجیے, اسباب رحمت کی طرف مائل کر دیجیے. اے اللہ اسباب غضب سے ہماری حفاظت فرما دیجیے. اے اللہ کرم کا معاملہ فرما دیجیے. اے اللہ مسجدوں کو آزاد کر دیجیے. اے اللہ ایک ایک بھائی بہنوں کو نمازوں کا اہتمام نصیب فرما. آج تک جو نماز نہیں پڑھتے تھے اے اللہ ان کو سچی پکی توبہ نصیب فرما اور نماز کا اہتمام نصیب فرما. اے اللہ ہماری بہت ساری مائیں بہنیں گھریلو کامکاج کی وجہ سے اور معمولی معمولی بہانے سے فرضوں کو چھوڑ رہی ہے. اے اللہ ان کو توبہ عطا فرما, ان کو ہدایت عطا فرما, ان کے لیے فرائض کا ادا کرنا آسان فرما. اے اللہ ہمارے بہت سارے بھائی جو سکول نے اے اللہ انہوں نے رمضان کا ارادہ کیا ہے اور ٹوٹے پھوٹے قدم سے اے اللہ مسجد میں پہنچ رہے ہیں, اے اللہ ان کی حاضری کو قبول فرما. اے اللہ رکاوٹوں کو دور فرما, نفس و شیطان کی شرارتوں سے ان کی حفاظت فرما, قدم قدم پر ان کی نصرت کی عادت فرما, ان کو سچا پکا نمازی بنا دیجیے. اے اللہ تیرے جو بندے اے اللہ دعوت و تبلیغ کی نسبت پر اپنے اپنے وطن سے اپنے اپنے حمام سے دنیا بھر میں جہاں کہیں نکلے ہیں اے اللہ ان کی حفاظت فرما, اے اللہ ان کی تربیت فرما, اے اللہ ان کو دین کا داعی بنا, اے اللہ ان کو مبلغ بنا, اے اللہ ان کو عامل دین بنا, اے اللہ دین کے ہر شعبے میں شریعت کو زندہ کرنے والا بنا. اے اللہ نمازوں کا اہتمام نصیب فرما, تکبیر اولا کا اہتمام نصیب فرما, سنتوں کی ادائیگی کا اہتمام نصیب فرما. اے اللہ مقصد کو مقصد سمجھتے ہوئے ہر کام کو انجام دینے کی توفیق عطا فرما. اے اللہ اس عمل و حرکت کو ان کے لیے باعث خیر و برکت بنا,
اللہ نقل حرکت کو علم اور تبدیلی بننے سے پوری پوری حفاظت فرما. اللہ ہمارے معاشرے میں ہر بھائی کو اللہ دین کی اللہ ہر رات دین کے ہر شعبے میں اللہ عملی والی عملی زندگی نصیب فرما, اخلاص والی زندگی نصیب فرما, دلائیت والی زندگی نصیب فرما. اللہ دلوں سے گناہوں کی محبت کو نکال دیجیے, اللہ گناہوں کی نفرت پیدا فرما دیجیے, اللہ دین کی محبت پیدا فرما دیجیے, شریعت کی محبت پیدا فرما دیجیے. اے اللہ ہمارے کتنے کتنے بندے اور کتنی بندیاں آج تک بیچارے روزہ نہیں رکھ سکے ہیں, اے اللہ ان کو روزہ رکھنے کی توفیق عطا فرما, روزی کی سعادت سے مالا مال فرما. اے اللہ آج تک جو روزے لے ہیں اے اللہ ان کی ادا کا اہتمام نصیب فرما, جو نمازیں چھوٹی ہوئی ہیں ان کی ادائیگی کا اہتمام نصیب فرما. اے اللہ اس رمضان کو زیادہ سے زیادہ تیری عبادت میں گزارنے کی توفیق عطا فرما. اے اللہ زندگی کا بڑا حصہ ضائع ہو چکا ہے, اے اللہ اس رمضان کا مہینہ ضائع ہو جائے اس سے ہماری حفاظت فرما. اے اللہ ہماری بجلی بنا دے رمضان کو وصول کرنے کی, اور اس رمضان کی برکت سے بقیہ پوری زندگی کو اے اللہ کی شخصیت کے مطابق زندگی گزارنے کی توفیق عطا فرما. اے اللہ ہمیں اس بات کا اعتراف ہے ہمارا بڑھاپا, ہماری جوانی, ہمارا ڈھیر پن تیری نافرمانی میں گزرا ہے, اے اللہ تیری ناراضگی میں گزرا ہے, تیرے احکام کو توڑنے میں گزرا ہے. اے اللہ ہم تو ہم سے راضی ہو جائیے, ہمیں ہدایت دے دیجیے, اور بقیہ زندگی تیری رضا والی زندگی نصیب فرما. اے اللہ تیری پسندیدگی والی زندگی نصیب فرما. اے اللہ ہمارے بیماروں کو شفا کاملہ عاجلہ دائمہ مستمرہ نصیب فرما, ہمارے پریشان حالوں کی پریشانیوں کو دور فرما. اے اللہ ضرورت مندوں کی ضرورت کو پورا فرما. اے اللہ اوقات مسلمین کی حفاظت فرما, مساجد قرآنیہ, مدارس دینیہ, خانقاہ اور مراکز تحقیق کی حفاظت فرما. دین کے جس شعبے میں جو بھی کام ہو رہا ہے اے اللہ کام کرنے والوں میں اخلاص نصیب فرما, اتفاق نصیب فرما. اے اللہ غمخاری نصیب فرما, امت کا درد نصیب فرما, اپنی اور امت کو اے اللہ اپنی اور امت کو خوشحالی کی, اے اللہ انہیں ایسے خوشحالی کے حصول کا جذبہ عطا فرما. اے اللہ جو کچھ مانگا وہی عطا فرما, جو کچھ رہ گیا اپنے فضل سے اس سے بڑھ کر اور بہتر آپ کے ساتھ نصیب فرما. اے اللہ ہماری مغفرت فرما, ہمارے والدین کی مغفرت فرما, ہمارے آقا و اجداد کی مغفرت فرما, ہمارے بھائی بہنوں کی مغفرت فرما, ہمارے آقا و اجداد کی مغفرت فرما, ہمارے اساتذہ اور مجمعیت کی مغفرت فرما. اے اللہ جو زندہ ہے ان کے خلوص سے ہمیں مالا مال فرما, جو دنیا سے جا چکے ہیں ان کے درجات کو بلند فرما, ہم سب کی طرف سے ان کو آپ کی شایا نشان کہتے ہیں بدلہ نصیب فرما. اے اللہ جو کچھ مانگا وہ کے ساتھ فرما, جو کچھ رہ گیا اپنے فضل سے اس سے بڑھ کر اور بہتر آپ کے ساتھ کے بعد نصیب فرما. ہماری دعا کو اپنے فضل و کرم سے اپنے اسماء حسنہ کی برکت سے اور اگر جان دیا اور عزر علی کی صلاۃ والسلام کی سب سے بہتر قبول فرما. ربنا تقبل منا انك انت السميع العليم وتب علينا انك انت التواب الرحيم. وصلى الله تعالى على خير خلقه سيدنا ومولانا محمد واله وصحبه اجمعين. امين برحمتك يا ارحم الراحمين.